السلام علیکم ناظرین، ہماری آج کی کہانی تین خوبصورت جھوٹ کے بارے میں۔ ایک بادشاہ نے اعلان کیا کہ جو شخص جھوٹ بولتے ہوئے پکڑا گیا تو اس کو 5 دینار جرمانہ دینا ہوگا۔ ہر شخص دوسرے لوگوں کے سامنے بھی جھوٹ بولنے سے ڈرنے لگا کہ کہیں جھوٹ بولتے ہوئے پکڑا گیا تو جرمانہ نہ ہو جائے۔ ادھر بادشاہ بھیس بدل کر گھومنے لگا۔ جب تھک گیا تو آرام کرنے کی غرض سے ایک تاجر کے پاس گیا۔ اس نے ان کو چائے پلائی۔ بادشاہ نے پوچھا، تمہاری عمر کتنی ہے؟ کہا، 20 سال۔ تمہاری دولت کتنی ہے؟ کہا، 70,000 دینار۔ پھر بادشاہ نے پوچھا، تمہارے بچے کتنے ہیں؟ تاجر نے جواب دیا، مالک ایک۔ واپسی آ کر اس کے بیان کی تحقیق کی تو اس بار اس کے بیان سے مختلف تھی۔ بادشاہ نے اس کو اپنے دربار میں حاضر کیا اور وہی 3 سوال دہرائے۔ اس نے پھر وہی جوابات دیے۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا، اس پر 15 دینار جرمانہ عائد کر دو۔ اس جرمانے کو سرکاری خزانے میں جمع کرا دو، کیونکہ اس نے 3 جھوٹ بولے ہیں۔ سرکاری دفتر میں اس کی عمر 35 سال ہے۔ اس کے پاس 70,000 سے زیادہ روپے ہیں۔ اس کے 5 بیٹے ہیں۔ تاجر نے کہا کہ 20 سال یہی عزت اور جھوٹ سے بچ کر گزارے ہیں، میں انہیں کو اپنی عمر سمجھتا ہوں۔ پھر تاجر نے کہا، 70,000 دینار میں نے مسجد کی تعمیر میں دیے ہیں، میں انہیں کو اپنی دولت سمجھتا ہوں۔ اور 4 بیٹے میرے نالائق اور 1 لائق ہے، ان میں سے 1 بچہ اچھا ہے، اسی کو میں اپنا بیٹا سمجھتا ہوں۔ بادشاہ نے یہ سن کر جرمانہ واپس لینے کا حکم دیا اور کہا، ہمیں تمہارا جواب اچھا لگا، اور حقیقت یہی ہے کہ وہ دولت اور اولاد بہتر ہے جو برائی سے بچائے۔